सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे। अल्हम्दुलिल्लाह, बाज लोग ऐसे हैं कि जिन्हें पहली मर्तबा जमात के साथ नमाजें पढ़ने का मौका मिल रहा है, खास तौर पर क़याम की नमाज। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम सब एक दफा बाजमात नमाज में शामिल होने के आदाब के बारे में कुछ चीजें अपने ज़हन में ताज़ा कर लें कि अगर नमाज जमात से पढ़नी है तो किन चीजों का ख्याल रखना है। सबसे पहली बात ये कि नमाज में शामिल होने के लिए इत्मीनान और सुकून से आना। मसलन आप कहीं बाहर थे, आपको इकामत की आवाज आई और आपको ख्याल आया कि नमाज शुरू हो गई है, तो आपने सब छोड़ा और भागना शुरू कर दिया और भागते भागते आके हाँफते कांपते जमात में शरीक हुए। ये तरीका दुरुस्त नहीं, क्योंकि हो सकता है कि अगर 5-6 लोग इस तरह भाग दौड़ शुरू कर दें तो जो नमाजी शुरू से नमाज में शरीक हुए हैं वो नमाज में क्या सोचेंगे कि पता नहीं कोई इमरजेंसी होगी। उनका सारा ध्यान नमाज को छोड़ के पीछे भागने दौड़ने वालों की तरफ लग जाएगा। तो इसलिए कभी भी बाजमात नमाज में, चाहे वो जुमे की हो या फर्ज नमाज हो, मस्जिद में हो या कहीं भी हो, अगर आप लेट हो गए हैं तो कोई बात नहीं, अल्लाह ताला की निगाह में है, आपकी एफर्ट देखी जा रही है, आप सुकून और इत्मीनान के साथ नमाज में शरीक हो। अबू कतादा कहते हैं, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ रहे थे, आपने कुछ लोगों की मिली जुली आवाजों का शोर सुना। बस जब हमने नमाज पढ़ ली तो आपने पूछा तुम्हारा क्या मामला है, यानी ये शोर किस चीज का था। लोगों ने कहा कि हम नमाज के लिए जल्दी कर रहे थे। आपने फरमाया ऐसा ना करो, बल्कि जब तुम नमाज के लिए आओ तो तुम पर सुकून लाजिम है, यानी सुकून से आओ। नमाज का जो हिस्सा पाओ उसे पढ़ लो और जो रह जाए उसे बाद में पूरा करो। यानी जल्दी हम क्यों करते हैं कि हमारी रकात मिस ना हो जाए, वरना सब लोग सलाम फेर लेंगे और हमें एक और पढ़नी पड़ेगी। तो बेहतर है कि रहती सहती जो भी है बस कैच कर लें किसी तरह। तो ये नियत नहीं होनी चाहिए, सुकून से आए, जहां भी इमाम है वहां शरीक हो जाएं। जो बाकी हिस्सा रह गया आपका वो इमाम के सलाम फेरने के बाद आप अदा कर लें। इसी तरह बाज़ औक़ात लोग जब मस्जिद में दाखिल होते हैं, इमाम फर्ज नमाज जमात से पढ़ा रहे होते हैं और वो पीछे अपनी सुन्नतें या तहियतुल मस्जिद पढ़ना शुरू कर देते हैं, या खुदा जाने कौन सी नमाज, वो अलग से अपनी कोई और नमाज शुरू कर देते हैं। इसकी भी इजाजत नहीं। यानी जब इमाम फर्ज नमाज शुरू करते तो उसके पीछे और कोई नमाज ना पढ़ी जाए, ना सुन्नत, ना नफल, ना कोई और, कुछ भी नहीं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाज के लिए इकामत हो जाए तो फर्ज नमाज के अलावा कोई नमाज नहीं। लेकिन एक सूरत यह है कि आप सुन्नत पढ़ रहे थे कि नमाज खड़ी हो गई और आपकी अभी बस थोड़ी सी नमाज बाकी है। मसलन आप सजदे में हैं तो आप मुख्तसर सा करके अत्तहियात और मुख्तसर सा दुरूद पढ़कर सलाम फेर दें और जमात में फौरन शरीक हो जाएं। यानी आपने ये नहीं करना कि आप आराम आराम से सारी सुन्नत पढ़े, हत्ता कि इमाम एक रकत ही पूरी कर ले और फिर आप जमात में शामिल हो। अगर तो आप सुन्नत नमाज की शुरू में हैं और आपको पता है कि अभी काफी टाइम लग जाएगा, तो आप क्या करेंगे, अपनी वो नमाज छोड़कर इमाम के पीछे नियत कर लेंगे फर्ज की, फिर सुन्नत छोड़ देंगे। यानी मसलन आप अभी शुरू ही हुए थे, अल्लाह अकबर कहिए आपने, और अभी आप सूरत फातिहा पढ़ रहे थे कि इमाम ने फर्ज नमाज शुरू कर दी। अब आप ये नहीं करेंगे कि 2 पूरी रकतें पढ़ के फिर आप नमाज में शरीक हो, बल्कि क्या करेंगे, उसी जगह सलाम फेर के फर्ज नमाज की नियत शुरू कर लेंगे। समझ आ गई बात। यानी अगर आप सुन्नत पढ़ रहे थे या तहियतुल मस्जिद पढ़ रहे थे और इमाम ने फर्ज नमाज शुरू कर दी, अगर तो आप बिल्कुल आखिर में पहुंचे हुए हैं, सलाम फेरने में 1-8 मिनट है, तो कोई बात नहीं, मुख्तसर करके नमाज पूरी करके सलाम फेर के खड़े होके जमात में शरीक हो जाएं। लेकिन अगर आपने अभी शुरू ही की है नमाज अपनी, या सिर्फ आधी पढ़ी है, तो ऐसी सूरत में जहां है वहीं सलाम फेर दें और जमात में शरीक हो जाएं। समझ आ गई बात? ओके। यानी जो शख्स भी जमात को देखे तो फिर अपनी नमाजें ना पढ़े। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाज के लिए इकामत हो जाए तो फर्ज नमाज के अलावा कोई नमाज नहीं। ठीक है, इस हदीस को याद रखिए। जब जमात खड़ी हो गई तो फिर कोई और नमाजें नहीं। इसका क्या नुकसान है अगर हम अपनी बीच में पढ़ते रहें? सब खराब होगी और दूसरे लोग डिस्टर्ब होंगे। तो वही करें जो यानी इमाम कर रहा है।
اگر جماعت کھڑی ہو جائے اور آپ آئے ہی لیٹ ہیں باہر سے، تو امام جس بھی حالت میں ہو اسی حالت میں شامل ہو جائیں اس کے ساتھ. اگر وہ کھڑا ہے تو اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جائیں. اگر وہ رکوع میں ہے تو آپ اللہ اکبر کہہ کے سورۃ فاتحہ نہ پڑھنی شروع کر دیں، بلکہ سیدھے رکوع میں چلے جائیں. اگر آپ مسجد میں داخل ہوئے اور صف میں جب تک پہنچے ہیں تو امام سجدے میں پہنچا ہوا ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ اللہ اکبر کہہ کے سیدھے سجدے میں چلے جائیں گے. اگر آپ پہنچے ہیں اور وہ اتحیات پڑھ رہا ہے اور بے شک آخری والا پڑھ رہا ہے، تو آپ کو ثواب مل جائے گا کہ آپ آخری میں بھی شریک ہو گئے. آپ اللہ اکبر کہہ کے نیچے جا کے اتحیات میں بیٹھ جائیں، اور جب وہ سلام پھیر لے تو پھر کھڑے ہو کر اپنی ساری نماز پڑھ لیں. اگر آپ قیام میں شامل ہو جاتے ہیں تو آپ کی رکعت کنسیڈر ہوگی. یعنی امام کھڑا تھا اور وہ سورۃ فاتحہ آخر تک پہنچا ہوا تھا، تو خود بھی پڑھنی ہوتی سورۃ فاتحہ، آپ پڑھ لیجئے اور اس کے بعد امام کی قرات سن لیجئے اور پھر اس کے ساتھ رکوع اور سجدہ کر لیجئے. اگر امام کے ساتھ قیام مل گیا ہے، کیونکہ پیچھے بھی میں بتا چکی ہوں کہ قیام نماز کا ایک رکن ہے، اگر قیام آپ کو مل گیا امام کے ساتھ تو کیا ہوا؟ رکعت پوری ہو گئی آپ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ادرک رکعۃ من الصلاۃ فقد ادرک الصلاۃ، جس نے ایک رکعت نماز کی پالی اس نے وہ نماز پالی، یعنی اس کو اس کا ثواب مل جائے گا. اگر امام رکوع یا سجدے میں ہے تو پھر سیدھے اسی میں چلے جائیں گے، لیکن آپ کی رکعت نہیں پوری ہوئی. رکوع میں ملنے سے رکعت پوری نہیں ہوتی. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آپ کا قیام جو کہ ایک فرض چیز ہے، نماز میں لازمی چیز ہے، وہ چھوٹ گیا ہے. تو نماز میں اگر کوئی رکن مس ہو جائے تو کیا ہوتا ہے؟ نماز نہیں ہوتی، آپ کو وہ پورا کرنا ہوتا ہے. تو قیام چونکہ فرض ہے، آپ آئے اور آپ نے رکوع میں شرکت کی تو آپ کا قیام نہیں ہوا، لہٰذا آپ امام کے سلام پھیرنے کے بعد کھڑے ہو کر ایک پوری رکعت ساری کی ساری رکوع سجدے کے ساتھ مکمل کریں گے. ٹھیک ہے. دوسری رکعت کے تشہد میں شامل ہو اگر تو پھر کیا ہوگا؟ دو پوری رکعتیں آپ کی چھوٹ گئی ہیں. اگر امام دوسری رکعت کے تشہد میں ہے، یعنی دو پڑھ کے اتحیات پہ بیٹھا ہوا ہے اور آپ بھی آ کے بیٹھ گئے، اور امام کے سلام پھیرنے کے بعد آپ سلام نہیں پھیریں گے بلکہ پہلی اور دوسری رکعت جو آپ سے رہ گئی ادا کریں گے. کیسے؟ یعنی آپ اتحیات میں بیٹھے تھے، پھر امام نے دو رکعتیں اور پڑھی، آپ نے بھی پڑھ لی. امام کی 4 رکعتیں ہو گئی، آپ کی کتنی ہوئی؟ 2 ہوئی. اب امام کے ساتھ آپ سلام تک شامل رہیں گے، سلام تک آپ شامل رہیں گے، اور پھر جو ہی وہ سلام پھیرے گا آپ سلام نہیں پھیریں گے. کھڑے ہو کر آپ باقی نماز 2 رکعتیں جیسے عام نماز میں پڑھی جاتی ہیں ویسے ہی پڑھیں گے. اب 2 رکعتوں کے بیچ میں جو آپ کا تحیات پہلا والا چھوٹا تھا وہ کیا ہوا؟ یا آخری والا اس کے قائم مقام ہو جائے گا اور آپ اپنا پھر تحیات پورا پڑھ کے اپنی نماز مکمل کر لیں گے. تو بہرحال امام کے ساتھ جس بھی حال میں شامل ہوں، اگر اس رکعت کی سورۃ الفاتحہ رہ گئی ہے تو رکعت آخر میں ادا کی جائے گی اور باقی ساری نماز امام کے ساتھ پڑھی جائے گی. اب مثال کے طور پر اگر آپ چوتھی رکعت میں شامل ہوئے تو پھر کیا کریں گے؟ آپ امام کے ساتھ سلام تک سارا کچھ پڑھیں گے، پھر ایک اور رکعت پڑھیں گے اور بیٹھ کے اتحیات پڑھیں گے، کیونکہ آپ کی 2 رکعتوں کے بعد کا یہ اتحیات ہو، اور پھر اتحیات کے بعد 2 رکعتیں اور پڑھ لیں گے. یعنی اگر آپ آخری رکعت میں شریک ہوئے ہیں اور پھر آپ ایک رکعت اور اپنی پڑھ کے اتحیات درمیانہ پڑھتے ہیں اور پھر آخر میں اتحیات پڑھتے ہیں، تو اس طرح آپ کے 3 اتحیات ہو جائیں گے. ان کا سوال یہ ہے کہ امام کھڑے ہو کر سورۃ فاتحہ پڑھ رہے ہیں اور ایک شخص سجدے سے نہیں اٹھ رہا، اس کا سجدہ ہی نہیں ختم ہو رہا. یہ انتہائی غلط ہے. آپ کے جتنا بھی سجدہ ہوا کافی ہے. امام کھڑا ہوا ہے، آپ کو اس کی پیروی کرتے ہوئے کھڑے ہو جانا چاہیے. حدیث میں آتا ہے نا کہ اذا قال الامام ولا الضالین فقولوا آمین، اور پھر واذا رکع فرکعوا واذا سجد فاسجدوا. امام کو فالو کرنا ہے. امام کیوں بنایا جاتا ہے؟ تاکہ اس کو فالو کیا جائے. تو آپ اپنی نماز جماعت سے پڑھ رہے ہیں اور اپنی مرضیاں کر رہے ہیں تو نماز نہیں ہوگی. ساتھ چلیں. ٹھیک ہے. ان کا سوال ہے، یہ بڑا اچھا سوال ہے کہ آپ گھر سے آ رہے تھے، راستے میں ٹریفک بلاک ملی، آپ جب تک مسجد پہنچے تراویح شروع ہو گئی تھی. ابھی تو آپ کے فرض رہتے ہیں، کیا تراویح آپ فرض سے پہلے پڑھیں گے؟ نہیں، آپ امام کے ساتھ فرض کی نیت سے شریک ہو جائیں گے.
وہ 2 رکعت پڑھے گا، آپ پیچھے فرض پڑھ رہے ہوں گے، اور پھر آپ اتحیات کے بعد اٹھ جائیں گے، اپنی 2 رکعتیں پڑھ کے سلام پھیر کے پھر جہاں امام ہوگا تراویح میں شریک ہوں گے. ٹھیک ہے. فاتحہ امام سے پہلے بھی آپ کی مکمل ہو سکتی ہے، کچھ لوگ تیز پڑھتے ہیں نا، امام کے پیچھے پیچھے بھی ہو سکتی ہے، امام کے بعد بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. واضح ہو گئے مسائل. چلیے الحمدللہ، آج کے لیے اتنا ہی کافی.